मुबश्शिर वॉइस की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देख सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोपहर का वक्त था, सर्दियों का मौसम था। मिस्र की सरजमीन थी और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत लग चुकी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे फ़ैसले सुनाए जिनको देखकर अकल भी हैरान रह जाती और तारीख़ भी लिखने पर मजबूर हो जाती। लेकिन ये मुकदमा अपनी नौइयत के लिहाज से बहुत ही अनोखा और बड़ा मुश्किल तरीन मुकदमा था, क्योंकि एक औरत पर उसका जुर्म साबित होने के बाद भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ऐसी तरकीब निकाली कि उसको बेगुनाह साबित कर दिया और तमाम लोगों को हैरानी और परेशानी में डाल दिया। वो अदालत कोई आम अदालत नहीं थी, बल्कि तारीख की सबसे बड़ी अदालत थी, क्योंकि उस अदालत में मिस्र के बड़े बड़े काजी, सुल्तान के वज़ीर और मुशीर शामिल थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी उस मुकदमे को सुन रहा था। सुल्तान के सामने एक औरत को पेश किया गया जिसको एक मर्द के साथ ज़िनाह करते हुए पकड़ा गया था और उसके साथ गवाह भी अपने गवाही दे चुके थे। तमाम हाज़रीन सुल्तान से तवक्को कर रहे थे कि सुल्तान उस औरत को शरीयत के मुताबिक एक नामहरम के साथ ज़िनाह करने की सज़ा सुनाएगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत को कहा कि तुम अपनी मुकम्मल दास्तान तमाम लोगों के सामने सुनाओ, ताकि लोगों को पता चल जाए कि तुमने किस मजबूरी में गुनाह किया और तुम्हें क्या सज़ा देनी चाहिए। उस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं एक चरवाहे की बेटी हूँ। मेरा बाप बकरियाँ चराता और उनको बकरियों को बेचकर हमारा ज़िंदगी का गुजर बसर हो रहा था। चंद दिन पहले मेरे बाबा एक छोटी सी पहाड़ी पर अपनी बकरियाँ चरा रहे थे कि मेरे बाबा का पैर फिसला तो वो पहाड़ी से गिर गया और उसकी टांग में शदीद चोट आ गई। हकीम साहब से उसका इलाज करवा रहे हैं, लेकिन अभी तक मेरा बाबा बगैर सहारे के चल नहीं सकता। इसलिए मजबूरी में आकर जब मैंने देखा कि हमारे रेवड़ भूख से मरने लगे हैं, तो मैंने अपने बाबा को कहा कि अब जानवरों को और ख़ुद भूख मरने से बेहतर है कि मैं खुद अपनी बकरियों को लेकर जाऊं और उनका चरा कर ले आऊं। मेरे बाबा मुझे रोकता रहा, लेकिन मैंने अपने बाबा की एक भी ना सुनी और बकरियों के रेवड़ को लेकर चल पड़ी। मुझे बकरियां चराने का कोई तजर्बा नहीं था। कभी रेवड़ उधर चला जाता तो कभी इधर। बकरियों का रेवड़ मेरे काबू में नहीं आ रहा था। मैंने चराते चराते बकरियों को एक नहर के किनारे ले गई। वहाँ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था, क्योंकि नहर खुश्क हो चुकी थी और नहर के अंदर बहुत ज़्यादा सब्ज़ा था। लेकिन कम अक्ली में मुझे ये ना पता चला कि मेरे साथ पीने के लिए पानी मौजूद नहीं है। अगर मुझे प्यास लगेगी तो मैं क्या करूँगी? बकरियां चल रही थी। धूप की तपिश की वजह से मेरी प्यास बढ़ती जा रही थी और थोड़ा वक्त गुजरने के बाद अब प्यास मेरी बर्दाश्त से बाहर होती जा रही थी। मैंने अपनी बकरियों के रेवड़ को वहीं छोड़ा और अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तलाश में दौड़ी। दौड़ते दौड़ते मुझे नहर की दूसरी तरफ एक और चरवाहा नजर आया। वो भी मेरी तरह बकरियां चरा रहा था। मुझे डर लगा कि उस सुनसान जगह पर मुझे इसके पास नहीं जाना चाहिए, लेकिन जब मैंने सर पर पानी फिरते देखा तो मैं उस चरवाहे के करीब गई और उससे कहा, भाई साहब, आपके पास पीने के लिए चंद घूंट पानी के होंगे। अगर आपके पास मौजूद है तो मुझे दे दें, अब प्यास मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। उस चरवाहे ने जैसे ही मेरे हुस्न को देखा तो उसके दिमाग में शैतान ने वसवसा डाल दिया और वो मुझे गंदी गंदी नज़रों से देखने लगा। उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ एक ही सूरत में पानी दे सकता हूँ कि अगर तुम अपना जिस्म मेरे हवाले कर दो। वो मेरी मजबूरी जान चुका था। मेरे पास और कोई चारा नहीं, लेकिन मैंने फिर भी उसकी पेशकश को कबूल ना करके वापस अपने रेवड़ की तरफ पलटने लगी तो प्यास की शिद्दत ने मुझे इतना झंझोड़ा कि मैं उसी वक्त वहाँ पर गिर गई। दोबारा मैं मुश्किल से उठी, लेकिन वो चरवाहा ये सब मंजर देख रहा था। उसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा, जान बचाने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है, हत्ता कि मुर्दार भी खा सकता है।
تو یہ تو اتنی بڑی بات نہیں۔ میں نے اس کی دعوت کو قبول کر لیا اور میں نے اپنا جسم اس کے حوالے کر دیا۔ زندگی میں مجھے کسی نامحرم مرد نے نہیں چھوا تھا۔ اتنے خوبصورت اور حسین و جمیل ہونے کے باوجود کبھی میں نے کسی مرد کی طرف نہیں دیکھا تھا، لیکن اپنی جان کی خاطر میں نے ایک عام سے چرواہے کے حوالے اپنا جسم کر دیا۔ اس نے ایک تھیلے سے 1 گیلن پانی کا نکالا اور مجھے دیا۔ میں نے پیٹ بھر کر پیا۔ اب مجھے لگا کہ میں زندہ ہوں، اور پھر وہ چرواہا مجھے نہر کے نیچے لے گیا اور اپنی ہوس مٹانے لگا۔ اب یہ کام شروع ہی ہوا تھا کہ ادھر سے ایک زمیندار کے 3 ملازم وہاں نکلے۔ انہوں نے ہمیں دیکھ لیا اور مجھے پکڑ کر قاضی کی عدالت میں لے گئے۔ میں نے ان کو کہا کہ جتنی میں قصوروار ہوں اتنا ہی یہ چرواہا ہے، تو انہوں نے کہا یہ چرواہا ہمارے زمیندار کا خاص بندہ ہے، ہم اسے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تم نے اسے اپنے جسم کا لالچ دیا ہوگا اور اس لالچ میں یہ تمہارے بہکاوے میں آ گیا، لہذا تم قاضی صاحب کے پاس چلو، وہ تمہیں شریعت کے مطابق سزا سنائیں گے کہ تم نے ایک نامحرم کو بہکاوے میں ڈال کر اس کو زنا کرنے پر آمادہ کر لیا۔ میں چیختی رہی، چلاتی رہی، لیکن میری کسی بات پر کسی نے اعتبار نہیں کیا۔ جب قاضی صاحب کو جا کر ان 3 نوکروں نے ساری صورتحال بتائی تو قاضی صاحب نے بغیر تحقیق کے ان جھوٹے گواہوں کے بیانات کے مطابق مجھے سزا سنانے کا فیصلہ کیا۔ جب میں نے دل میں سوچا کہ اپنی جان بچانے کی خاطر میں نے عزت اپنی داؤ پر لگا دیے اور اب اپنی زندگی بھر کی عزت کو گنوانے کے بعد مجھے کچھ فائدہ نہ ہوا، اور حتیٰ کہ میں خود اور مصیبت میں پڑ گئی، مجھے اپنے سے زیادہ اپنے معذور باپ کا دکھ دکھائی دے رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر مجھے سزا ہو گئی تو میرے باپا کا کیا ہوگا، جو اٹھ کر 1 گھونٹ پانی کا بھی نہیں پی سکتے؟ اس کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ جب میں نے یہ سب سوچا تو اس وقت میرے قدموں میں جان آ گئی اور میں وہاں سے قاضی کے سپاہیوں سے ہاتھ چھڑا کر وہاں سے بھاگ نکلی۔ اب قاضی کے سپاہی میرے پیچھے اور میں آگے آگے دوڑ رہی تھی۔ دوڑتے ہوئے مجھے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سپاہیوں نے دیکھا، جنہوں نے مجھے پکڑ لیا اور پوچھا، اے خاتون، تم ننگے سر کیوں بھاگ رہی تھی؟ تو میں نے ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سپاہی سلطان کی طرح بہادر، ایماندار اور با کردار انسان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب ہم آپ کو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ یعنی کہ اپنے سلطان کی عدالت میں پیش کریں گے، وہی آپ کا فیصلہ کریں گے، اور اس لیے مجھے اتنی بڑی محفل میں، جو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام وزیروں اور مشیروں کے لیے کی تھی، مجھے ایک ملزم بنا کر عدالت میں پیش کیا گیا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو اس لڑکی نے بتائی تو اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس عدالت میں موجود مختلف قاضیوں سے کہا، آپ کے علم کے مطابق اس عورت کا اب کیا فیصلہ ہونا چاہیے؟ تو تمام قاضیوں نے اپنی اپنی رائے دی۔ کسی نے کہا کہ گناہ تو بس گناہ ہوتا ہے اور گناہ کے بدلے میں صرف سزا ہوتی ہے، تو کسی نے کہا یہ عورت بکریاں چرانے ہی کیوں گئی تھی، اس سے گھر میں رہنا چاہیے تھا، تو کسی نے کچھ کہا تو کسی نے کچھ۔ اب تمام قاضیوں کے بیانات سے سلطان کو پتہ چل گیا کہ اس لڑکی کو سزا ہوگی، اور لڑکی خود ایک نامحرم مرد کے ساتھ اپنے گناہ کا اقرار بھی کر چکی تھی۔ لیکن پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق اگر عورت جبری زنا کرے تو اس پر کوئی سزا عائد نہیں ہوتی، لہٰذا اگر کوئی میری اس بات کو ٹھکرا سکتا ہے تو صحیح، وگرنہ اس عورت کو باعزت رہا کیا جاتا ہے۔ سینکڑوں میں بھرے مجمع میں کسی کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی کہ اس عورت کے منہ سے گناہ کا اقرار کرنے کے باوجود اس کو سزا سنا سکتے۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس عورت کو باعزت رہا کر دیا، اور سلطان نے حکم دیا کہ ابھی اور اسی وقت قاضی صاحب اور اس چرواہے کو پکڑ کر عدالت میں حاضر کیا جائے۔ محفل جاری رہی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سپاہی اس وقت ہی روانہ ہوئے اور قاضی صاحب کو اور چرواہے کو سلطان کے سامنے پیش کر دیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس چرواہے سے کہا
کہ تم نے ایک گھونٹ پانی کے بدلے میں جو مانگا جو کہ تمہارا اپنا نہیں تھا، کیا تم نے اس پانی کے سکے ادا کیے تھے اور اس کے بدلے میں تم نے ایک با کردار عورت کی عزت کو لوٹ لیا؟ اور پھر قاضی صاحب سے مخاطب ہوا کہ اتنا بڑا عہدہ جس مقصد کے لیے تمہیں دیا گیا تھا، کیا تم نے اس عہدے کی لاج رکھی؟ تو ان دونوں کے پاس کوئی جواب موجود نہیں تھا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بھری عدالت میں ان دونوں کو سخت سے سخت سزا سنا دی، اور پھر اعلان کیا کہ اگر کبھی بھی کوئی قاضی چاہے، مدعی چھوٹا ہو یا بڑا، اگر انصاف پر مبنی فیصلہ نہ کرے اور امیر اور غریب میں فرق کرے تو اس کا انجام اس قاضی اور چرواہے کی طرح ہوگا۔ اور اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے قاضی کو اپنے عہدے سے برطرف کر کے زندان میں ڈال دیا اور اس چرواہے کو شریعت کے مطابق سزا سنا دی، اور اسی طرح ایک بے قصور اور مظلوم لڑکی کو انصاف مل گیا۔ اور پھر اس داستان کو سننے کے بعد ایک وزیر کے بیٹے جو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے بہت قریبی وزیر تھا، اس نے اس چرواہے کی بیٹی کے ساتھ رشتہ کرنے کی حامی بھر لی، اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی وقت قاضی کے ہاتھوں وزیر کے بیٹے اور ایک چرواہے کی بیٹی کا نکاح کر دیا، اور اسی طرح اس نے اس لڑکی کی عزت کو بھی بچا لیا۔